अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू एस्ट्रोलॉजी इन्फो चैनल। आपका दिन कैसा रहेगा? 25 मई 2025। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं एरीज यानी बुर्ज हमल से। आज ये बात जहन में रखें कि आप जो कुछ भी करते हैं वो दूसरों के लिए नुकसानदेह नहीं होना चाहिए। आज के दिन वो चीज़ें जो पहले आपके लिए गैर अहम थी अचानक आपकी ज़िंदगी में एक आला तरजीह बन जाएंगी। आज कोई और आपके काम के नताइज को बर्दाश्त करने पर मजबूर हो सकता है, इसलिए कुछ भी करने से पहले सोचें। आप शायद आज घर में रहना चाहें और ज़िंदगी से लुत्फ़ अंदोज़ होना चाहें। रोमानी मुहाज पर जोड़े आज अपने ताल्लुकात में सुकून महसूस करेंगे। अपने साथी को एक खुसूसी कार्ड या तोहफा देकर सरप्राइज़ दें। इसको बहुत अच्छी तरह से कबूल किया जाएगा और तारीफ़ भी की जाएगी। आज एक ऐसा दिन है जब आप अपने ताल्लुकात में जो कोशिशें करेंगे इनका देर पा मुस्बत असर पड़ेगा और आपको अपने साथी से बहुत सुकून मिलेगा। काम पर इस बात को यकीनी बनाएं कि आज आप तमाम ज़ेर इल्तवा कामों को वक्त पर मुकम्मल करें। आप में से कुछ के लिए आपकी लगन और अज़्म का एहसास मालियाती इजाफे की सूरत में एक इनाम ला सकता है। मुश्किल और पेचीदा मसाइल से निमटने की आपकी सलाहियत पेशेवराना मुहाज पर आपकी तरक्की के इम्कानात को रोशन करेगी। सख्त मेहनत करते रहें और अपने सब्र को बरकरार रखें। आपको आपकी तमाम कोशिशों का सिला ज़रूर मिलेगा। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। टॉरस यानी बुर्ज सौर, आज आप ज़िंदगी में मकसद की बहाली का एहसास पैदा कर सकते हैं। आप महसूस करेंगे कि आप आगे बढ़ने के लिए बहुत हौसला अफजा हैं, जिसके साथ दूसरे नामुमकिन ख्वाब अब आप सच कर सकेंगे। हर हंगामी सूरत हाल के बारे में एहतियात और अक्ली तौर पर सोचें ताकि वो काम कर सकें और नामुमकिन चीज़ों को आपको नाकाम बनाने की इजाज़त ना दें। आपके दोस्त आपके विजन और अज़्म से भी हौसला अफजाई करेंगे और आप इनके लिए भी एक रोल मॉडल बन सकेंगे। रोमानवी तौर पर आज आप एक पुरजोश मूड में रहेंगे। आप फ़ोन पर अपने अजीज़ के साथ मीठी चीज़ों का तबादला करने में बहुत वक्त गुजार सकते हैं। ये ऑनलाइन टेक्स्ट मैसेजेस या पैगामात की शक्ल में हो सकता है, लेकिन किसी भी तरह से आपको लगता है कि दिन के वक्त में चंद चटपटे तबसरे आप अपने साथी की तवज्जो लेने के लिए बोल सकते हैं। इससे आपके रिश्ते में रोमांस को ज़िंदा रखने में मदद मिलेगी। पेशेवराना मुहाज पर आपको कुछ इजाफी जिम्मेदारियाँ मिल सकती हैं। आपकी तावन पर मबनी फितरत आपको आसानी के साथ कामयाबी हासिल करने के काबिल बनाएगी, लेकिन जहन में रखें कि आपकी तरफ से कामयाबी का मतलब है कि आप कंपनी में एक अहम ओहदा हासिल कर रहे होंगे। मुस्तकबिल में भी आपको मतलूबा नताइज हासिल करने के लिए अपनी तावन पर मबनी फितरत को बरकरार रखना चाहिए। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। जेमिनी यानी बुर्ज जोज़ा, हो सकता है कि आज आप मायूसी और मुश्किलात के हालिया दौर से नीचे उतर रहे हों। परेशान ना हो, आराम करने के लिए एक दिन की छुट्टी लें। आपकी मौजूदा रुकावटें तवील मुद्दत में हल हो जाएंगी, इसलिए इनमें ज़्यादा तवानाई ना डालें। आपको अपनी जारियत पर पर्दा डालने में कुछ मसाइल दरपेश हो सकते हैं। अपने गुस्से को काबू में रखें और बामी फ़ायदे के लिए मसाइल को हल करें। अपने दोस्तों और ख़ानदान के साथ कुछ ख़ास वक्त गुजारें और महसूस करें कि तनाव पिघलता है या नहीं। आप मोहब्बत के कुछ बहुत गहरे ऐलानात कर सकते हैं और इस एहसास से मगलूब हो सकते हैं कि ज़िंदा रहना बहुत अच्छी बात है। आप इस वक्त मोहब्बत में होने के एहसास से मुतासिर हैं। आखिर में आप कह रहे होंगे कि इतने दिनों से आपके दिल में क्या था। आखिर में ये कहना अच्छा लगेगा कि आप कैसा महसूस कर रहे हैं। जब आप काम में कामयाबी हासिल करना शुरू करेंगे तो आपके पेशेवराना ख्वाब पूरे होने लगेंगे। ताहम ये आपके मुफाद में होगा कि अपनी कोशिशें जारी रखें और मुस्बित रवैये को बरकरार रखें। अपनी कामयाबियों को मज़ीद मेहनत करने की तरगीब के तौर पर लें। आमदनी में इजाफे के भी कई इम्कानात हैं। आज अपनी नज़र बड़े माली मामलात पर रखें। छोटे फ़ायदे और नुकसान की फ़िक्र ना करें। इस बात को यकीनी बनाएं कि आपकी घरेलू आमदनी बढ़ रही है और हर साल आपको पिछले साल के मुकाबले में कदरे ज़्यादा माली तहफ़्फ़ुज़ हासिल हो रहा है। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। कैंसर यानी बुर्ज सरतान,
آپ اپنی زندگی کے ایسے شعبوں کے بارے میں آج مایوس ہو سکتے ہیں جن کے بارے میں آپ کو یقین نہیں ہے کہ وہ آپ کے خوابوں کے مطابق چل رہے ہیں، لیکن ہمت کو نہ ہاریں اور آپ تصور کرنے سے نہ گھبرائیں، کیونکہ یہ سب کچھ دن کے اختتام پر خوابوں کو سچ کرنے کے بارے میں ہے۔ کوئی بھی چیز آپ کو روک نہیں سکتی اگر آپ سخت محنت کرتے ہیں، حکمت عملی کے ساتھ کام کرتے رہیں اور ہمیشہ عظمت کا مقصد رکھیں۔ اگر آپ نے حال ہی میں ایک رشتہ شروع کیا ہے تو آپ کو معلوم ہو سکتا ہے کہ آج آپ کا رشتہ براہ راست طویل مدتی وابستگی کی طرف بڑھنا شروع ہو گیا ہے۔ کچھ عرصے سے احساسات پیدا ہو رہے تھے اور آپ تعلقات میں جو کوششیں کر رہے تھے اس نے ایک مضبوط بنیاد رکھ دی ہے۔ آپ کہاں جا رہے ہیں اس کے بارے میں صرف ایک واضح نقطہ نظر رکھیں۔ کام میں آپ کی توجہ مرکوز کرنے کا طریقہ آج ایک نئے اقدام میں تمام ابتدائی مشکلات کو دور کرنے میں مدد کرے گا۔ آپ کو اپنے کام سے لطف اندوز ہونا چاہیے اور اس میں اپنی دلچسپی کو زندہ رکھنا چاہیے۔ اس کے علاوہ اپنی خود اعتمادی کو بلند رکھیں اور کام کے دباؤ کو آسانی سے ہینڈل کریں۔ یہاں تک کہ اگر آپ کو کچھ رکاوٹوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو بھی آپ کو اپنے راستے میں رکنا نہیں چاہیے۔ اپنے کاروباری مفادات کو اپنے ذہن میں رکھنا آپ کو ان پر فتح حاصل کرنے کے قابل بنائے گا۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ لیو یعنی برج اسد، آج آپ کے پاس کوئی اچھی خبر آ سکتی ہے جو آپ کے میل باکس سے باہر آنے کا انتظار کر رہی ہوگی۔ اگر آپ نے نئی جابز کے لیے اپلائی کیا تھا تو آپ کو ایک اچھی پیشکش موصول ہو سکتی ہے۔ آپ کو بیرون ملک ملازمت کی پیشکش بھی مل سکتی ہے۔ اگر آپ اپنے رشتوں کو اتفاق سے لے رہے ہیں تو آج آپ کو اپنی رومانوی زندگی میں ایک اہم سبق سیکھنے کا موقع ملے گا۔ آپ کو یہ احساس ہوگا کہ رشتہ محض بیجا کشش کی بنیاد پر نہیں بلکہ ایک ایسا وجود ہے جس پر ہم آہنگ شخصیات کے حامل دو افراد مل کر کام کرتے ہیں، لیکن اگر یہ فطری طور پر غیر مساوی ہے تو یقیناً آگے نہیں بڑھ سکے گا۔ اس لیے اپنی محبت کا سفر شروع کرنے سے پہلے اس بات کو یقینی بنائیں کہ آپ اپنے اور اپنے ساتھی کے ساتھ پوری طرح ایماندار ہیں۔ پیشہ ورانہ محاذ پر کامیابی آنے والی ہے کیونکہ مشکل حالات سے نمٹنے میں آپ کی سختی آپ کو کامیاب ہونے دے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی آپ کے مفاد میں ہوگا کہ اپنے سینئرز کے ساتھ قریبی تعاون سے کام کریں۔ کوئی ایسا کام نہ کریں جس سے وہ ناراض ہوں۔ ان کی رہنمائی آپ کو اپنی توانائی کو صحیح سمت میں منتقل کرنے میں مدد کرے گی۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ ویرگو یعنی برج سنبلا، آپ کو اپنے ساتھیوں کی طرف سے پیدا کردہ مسائل پر تھوڑا خوف زدہ اور افسردہ محسوس ہو سکتا ہے۔ آپ کو کام پر اپنے قدموں پر نظر رکھنی چاہیے اور اس ایپیسوڈ کو اپنا دن برباد نہ کرنے دیں۔ تھوڑی سی تدبیر اور سفارتکاری آپ کو بہت آگے لے جا سکتی ہے۔ آپ کے دوستوں اور خاندان والوں کی مسلسل مدد آپ کو اس مشکل سے نکلنے میں مدد کرے گی جس سے آپ دن کے اختتام تک پرسکون رہیں گے۔ اگرچہ آپ کو لگتا ہے کہ آپ ایک شخص کے ساتھ زندگی بھر کی وابستگی کے لیے تیار ہیں، آپ کو آج ایمانداری کے ساتھ اس چیز کے بارے میں خود جائزہ لینا چاہیے جس کی آپ تلاش کر رہے ہیں۔ شادی کے لیے آپ کو کسی دوسرے شخص کی خواہشات کو ایڈجسٹ کرنے کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ آج نفع اور نقصان کے بارے میں سوچے بغیر اپنا کام تبدیل کرنا آپ کو مطلوبہ نتائج نہیں دے سکے گا۔ آج آپ کے راستے میں بہت سارے اچھے مواقع آنے کا امکان ہے، تاہم وہ آپ سے کسی چیز کی منصوبہ بندی کرنے کی صلاحیت کو برقرار رکھنے اور پھر اس پر عمل کرنے کی ضرورت بھی محسوس کریں گے۔ اس بات کو یقینی بنائیں کہ آپ مواقع کو اپنے ہاتھ سے نہ جانے دیں۔ یاد رکھیں، ایک بار ضائع ہونے والا موقع شاید واپس نہ آئے۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ لیبرا یعنی برج میزان، یہ آج خوشی منانے کا وقت ہے اور آپ کی زندگی میں رکاوٹوں کو دور کر رہا ہے۔ آخر میں تمام چیزیں آپ کے لیے بہترین ہونا شروع ہو رہی ہیں اور آپ اس کے بارے میں خوشی محسوس کریں گے۔ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ اعلیٰ حکام نے ممکنہ طور پر آپ کے حق میں فیصلہ کیا ہے، اس لیے صبر کریں، سب کچھ بالکل ٹھیک کام کرے گا۔ اپنی زندگی میں سازگار کائناتی قوتوں کو کھینچنے کے لیے آج سے ہی مراقبہ شروع کریں۔ اس مدت کے دوران تعلقات میں کوئی خوشی نہیں آئے گی۔ آپ کو اپنے دل اور روح کے لیے لانگ ٹرم رشتے کی ضرورت ہے، نہ کہ ایسی چیز کی جس سے لمحاتی خوشی حاصل ہو۔ اگر آپ رشتے میں ہیں تو آج ہی اپنے ساتھی سے اس کے بارے میں بات کریں
اگر آپ محض اتفاق سے بات چیت میں کر رہے ہیں تو اپنے اندر جھانکیں اور یقینی بنائیں کہ آپ اپنی حقیقی خواہشات کے مطابق کام کر رہے ہیں۔ آج آپ کو اپنے کام کی جگہ پر کچھ ایسے اقدامات کرنے ہوں گے کہ آپ اپنے کیریئر کے امکانات کو آگے بڑھا سکیں۔ آپ کو یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ آپ کی کیریئر کی ترقی براہ راست آپ کی کارکردگی اور اس کے نتائج سے منسلک ہے۔ اپنے آپ کو دوسروں پر برتری دلانے کے لیے آپ کو اپنی تکنیکی مہارتوں کو بڑھانا چاہیے۔ اور جو پیسہ کما رہے ہیں وہ اس اضافی کوشش کے بغیر نہیں آئے گا۔ پیسہ کمانے اور بچانے کے آزمائے ہوئے طریقوں پر عمل کریں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ اسکارپیو یعنی برج عقرب، آپ دن بھر ذہنی الجھن میں رہ سکتے ہیں۔ پچھلے کئی دنوں سے مشکل صورتحال اور کام کے بوجھ کی وجہ سے بھی تھکے ہوئے ہیں۔ یاد رکھنے کی سب سے اہم چیز توجہ مرکوز رکھنا ہے، لہذا کچھ وقت آرام کریں اور زندگی کے لیے مزید جذبے اور جوش کے ساتھ کام کرنے کے لیے اپنی پازیٹیوٹی کو دوبارہ سے جگائیں۔ سب سے زیادہ مؤثر طریقے سے اسے پورا کرنے کے لیے موضوع کی شکل کو زیادہ اہمیت دیں۔ آپ کے تعلقات میں خواہشات کی موجودگی کام کے معاملات کی وجہ سے آپ کی توجہ ہٹا رہی ہے۔ اپنے کام کے مسائل کو اپنے ساتھ گھر نہ لانے کی کوشش کریں، ورنہ وہ آپ کے ساتھی کے لیے آپ کے رومانوی جذبات کی راہ میں حائل ہو سکتے ہیں۔ کیریئر میں آپ کی کارکردگی کا آپ کو انعام ملنے کا امکان ہے، تاہم اسے اپنے سر پر نہ چڑھنے دیں۔ یہ وقت ہے کہ نئی تکنیکی مہارتیں حاصل کریں اور کمپنی کی توقعات پر پورا اترنے کی کوشش کریں۔ ایک مثبت رویے کے ساتھ بہترین مواصلات کی مہارت رکھنے والے مینیجرز کے ساتھ کام میں کامیاب ہونے کا امکان ہے۔ آپ میں سے کچھ کو مختلف بیرون ملک پیشکشیں بھی مل سکتی ہیں۔ پیسہ آنا تھوڑا مشکل ہو سکتا ہے، لیکن محنت بدقسمتی کے اثرات کا مقابلہ کرے گی۔ اگر ایسا لگتا ہے کہ آپ کے پروجیکٹس ان دنوں آگے نہیں بڑھ رہے تو یہ حقیقت میں ایسا ہو سکتا ہے کہ وہ ان طریقوں سے ترقی نہ کر رہی ہوں جیسے آپ دیکھنا چاہتے ہیں۔ لیکن مایوس نہ ہو، صورتحال اتنی سنگین نہیں ہے جتنی آپ سوچ رہے ہیں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ سیجیٹیریس یعنی برج قوس، آج آپ محسوس کریں گے کہ آپ کچھ شناس موڈ میں ہیں۔ آپ میں سے کچھ کسی قریبی دوست یا ممکنہ طور پر کسی قریبی رشتہ دار سے ملنے کا انتخاب کر کے اپنی چھٹیاں گزارنے پر غور کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اپنی پسندیدہ کتاب کو پڑھنا آج آپ کے لیے رہنمائی کا کام کرے گا اور آپ کو بہت زیادہ اندرونی سکون فراہم کر سکتا ہے۔ کام کے بارے میں بہت زیادہ سوچنا چھوڑ دیں اور آرام کرنے کی کوشش کریں۔ آپ دیکھیں گے کہ آپ واقعی اپنے شریک حیات کو خوش کرنا چاہتے ہیں۔ اپنے طویل مدتی تعلقات میں کچھ نیاپن لانے کے لیے اپنے نقطۂ نظر میں تخلیقی بنیں۔ آپ دیکھیں گے کہ آج اپنے تعلقات کو بہتر بنانے کے لیے جو کوششیں کریں گے وہ آپ کو آنے والے طویل عرصے کے لیے فائدہ پہنچائیں گی۔ آج آپ کام پر آسانی کے ساتھ ہائی پریشر کی حالات سے نمٹنے میں کامیاب رہیں گے۔ ایسے اشارے ہیں کہ یہ آپ کو اپنی بہترین صلاحیتوں کو ظاہر کرنے کا موقع دے گا، اس لیے آپ کو اپنی خود اعتمادی، لچک اور مثبت سوچ کا بھرپور استعمال کرنا چاہیے۔ یہ سب آپ کے کیریئر کے امکانات کو روشن کر کے آپ کی کامیابی میں حصہ ڈالے گا۔ آپ اپنی سفارتی صلاحیتوں اور محنت کے ذریعے کافی منافع حاصل کر سکیں گے جو آپ کے اعلیٰ افسران کو متاثر کرے گا۔ آج کام میں اپنی پوری کوشش اور محنت کریں کیونکہ ساری نظریں آپ پر ہیں۔ آپ کو اس کا احساس ہو یا نہ ہو، لیکن یہ آپ کی کمپنی میں ایسے موجود لوگ ہیں جو آپ کے کام کی کارکردگی پر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ اپنا ہاروسکوپ سننے کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں۔ کیپریکارن یعنی برج جدی، آپ کی زندگی اس وقت پٹری پر آنے کا امکان ہے۔ یہ وہ دن ہے جب آپ کچھ دیرینہ مسائل پر کام شروع کر چکے ہیں اور آپ کو ان کا بہترین حل تلاش کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ مسئلے کی جڑ تک جا سکتے ہیں تو یہ پہچاننا آسان ہو جائے گا۔ یہ ایک مشکل طریقہ ہو سکتا ہے، لیکن اس کے مکمل ہونے کے بعد آپ کو پرسکون محسوس ہوگا۔ آج کا دن رومانوی دنیا میں ایک سخت دن ہے۔ اگر آپ اپنے ساتھی کے ساتھ اپنے تعلقات میں کچھ حالیہ اختلافات کی وجہ سے جدوجہد کر رہے ہیں تو آپ محسوس کریں گے کہ صورتحال اور بگڑ رہی ہے۔ سیاروں کی یہ پوزیشن اس وقت حالات کو خراب کر رہی ہے۔ اپنے نقطۂ نظر میں عقل مند بنیں اور اپنے فیصلے احتیاط سے لیں۔ آج آپ کو اپنے ساتھی کو کچھ سپیس دینے کی ضرورت ہے۔ آج آپ اپنی ملازمت اپنے موجودہ کیریئر کے راستے سے
हैरत अंगेज तौर पर मुतमईन महसूस करेंगे। ऐसा लगता है कि चीजें अपनी जगह पर आ रही हैं और अब सब कुछ वाज़ेह है। हो सकता है सब कुछ कंप्लीट ना हो, लेकिन इस वक्त के लिए ठीक है। इन दिनों का इस्तेमाल करें जब आप अपने काम से मुतमईन महसूस करते हैं। सिर्फ अपने अहदाफ की तरफ बढ़ते रहें और अपनी कंपनी में सीनियर मैनेजर्स के साथ अपने मौक़िफ़ को बेहतर बनाएं। आज आप अपने बजट का भी असर-ए-नौ जायज़ा ले सकते हैं और ये देखकर राहत महसूस करेंगे कि मालियाती मुहाज पर आपकी मेहनत की बदौलत आज आपके पास इजाफी रकम मौजूद है। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। एक्वेरियस यानी बुर्ज दिलो, अगर आप काम कर रहे हैं तो आज आपको चौकन्ना रहना होगा। मामूली झगड़े के आसार हैं जो परेशान कर सकते हैं। जब आप किसी से बात कर रहे हो तो आपको ज़्यादा मोहतात रहने की ज़रूरत है। आपको अपने साथियों या कंपनी में किसी से भी बिला मकसद बहस नहीं करनी चाहिए। अगर आप मनफी सोचों में मसरूफ़ रहेंगे, ताहम आपका मौजूदा रिश्ता आपकी तमाम ख्वाहिशात या रोमानी ताल्लुकात के लिए आपकी ख्वाहिशात को पूरा नहीं करेगा। आपको अपने मौजूदा ताल्लुकात के बारे में क्या करना है, इसके बारे में फ़ैसला करने की ज़रूरत पड़ सकती है। अगर आप उसे ख़त्म करना चाहते हैं तो अपने आप को साफ और ईमानदारी से बयान करें और आखिर में दोस्त रहने की कोशिश करें। आपको डेडलाइन के साथ ही काम मिल सकता है जो आज आपकी मेहनत का इम्तिहान लेगा। इसलिए ये आपके मुफाद में होगा कि आप अपनी तमाम छुपी हुई सलाहियतों को अपने कैरियर के इम्कानात को बढ़ाने के लिए इस्तेमाल करें। साथ ही ज़हनी तौर पर चुस्त और अपने काम के लिए वक्त रहने पर जोर दें। जहन में रखें कि नज़्म ज़ब्त और दियानतदारी वो खूबियाँ हैं जो आपको सबका एहतराम हासिल कराएंगी। आज ही आपकी मेहनत और इस्तिकामत है जो आपको बड़ी रकम दिला सकती है। आपके तमाम आइडियाज़ शानदार तरीके से फलें फूलेंगे। काम की जगह पर आपकी तख्लीकी सलाहियतों को हाल ही में उजागर किया जाएगा और अब यकीनी तौर पर इन माली इनामात को हासिल करना शुरू कर देंगे जो आपके ख्यालात से हासिल हुए होंगे। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। पाइसेस यानी बुर्ज हौद, आपको अब तमाम मुहाज़ों पर शानदार मौके मिल रहे हैं जो आपको खुश और पुरुमीद रख रहे हैं। अगर आपने किसी को रकम देनी है तो आप इसकी मुंतकिली की वजह से थोड़े परेशान हो सकते हैं और जिसकी वजह से आपका तनाव का लेवल बढ़ सकता है। अगर आप अपने प्यारों के साथ वक्त गुजारेंगे तो आप मुतमईन रहेंगे और आपके मौजूदा हालात में एक अहम तब्दीली आपको अपने मंसूबों पर नज़रसानी करने पर भी मजबूर कर सकती है। आज आप इस बारे में भी सोचेंगे कि तवील मुद्दत में ताल्लुकात को फिर से कैसे जानदार बनाया जाए। आप और आपका साथी एक दूसरे के साथ इतने आरामदेह हो गए हैं कि एक्साइटमेंट की जगह रोज़मर्रा की रूटीन ने ले ली है। आज ही अपने ख्यालात के साथ तस्लीकी बने कि किस तरह तफरीह को अपनी रोमानी ज़िंदगी में शामिल करें। आज पेशेवराना मुहाज पर आपको अपनी सलाहियतों के इजहार का मौका मिलने का इम्कान है। इसलिए ये आपके मुफाद में होगा कि आप लोगों को दिखाएं कि आप किस चीज़ में बेहतरीन हैं। आपको अपने अहदाफ तय करने और इन पर अमल करने के लिए हिकमत अमली और मंसूबे तैयार करने से बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। प्रोजेक्ट मैनेजर्स अपने मंसूबों को अमली जामा पहनाने में भी कामयाब रहेंगे। अपना हॉरोस्कोप सुनने का शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। तो कल मिलते हैं।